بسم اللہ الرحمن الرحیم. خضاب لگایا ہو تو وضو اور غسل ہو گیا نہیں. مسئلہ: سیاہ خضاب لگانا سخت گناہ ہے. کالا خضاب کالی مہندی لگانا سخت گناہ ہے. احادیث میں اس پر سخت وعید آئی ہے. تفصیل دیکھیے فتاوی رحیمیہ صفحہ نمبر 290 جلد نمبر 2 میں. لہذا خالص سیاہ خضاب، خالص کالی مہندی نہ لگایا جائے. سرخ یا مہندی کا خضاب لگایا جائے. اگر کسی نے باوجود ناجائز ہونے کے خالص سیاہ کالی مہندی لگایا ہو، اگر وہ پانی کی طرح پتلا ہو اور خشک ہونے کے بعد بالوں تک پانی پہنچانے کے لیے رکاوٹ نہ بنتا ہو، تو اس صورت میں وضو و غسل ہو جائے گا. اور اگر وہ گاڑھا ہو، بالوں تک پانی پہنچنے کے لیے رکاوٹ بنتا ہو، تو پھر وضو اور غسل صحیح نہ ہوگا. تو بھائیو، اس کے بعد میں فیشن کی وجہ سے بالوں میں رنگ لگایا، اس کے بارے میں لے کر آؤں گا. تو اس ٹائم بنے رہیں، چینل کو سبسکرائب کریں. السلام علیکم.